قرآن مجید کا سورہ نمبر 95 سورہ 3. خدا کے نام سے شروع کرتا ہوں جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. انجیر اور زیتون کی قسم اور طور سینین کی اور اس امن والے شہر مکہ کی کہ ہم نے انسان کو بہت اچھے کینڈے کا پیدا کیا, پھر ہم نے اسے بوڑھا کر کے رفتہ رفتہ پست سے پست حالت کی طرف پھیر دیا, مگر جو لوگ ایمان لائے اور اچھے اچھے کام کرتے رہے ان کے لیے تو بے انتہا اجر و ثواب ہے. تو اے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم, ان دلیلوں کے بعد تم کو روز جزا کے بارے میں کون جھٹلا سکتا ہے؟ کیا خدا سب سے بڑا حاکم نہیں؟ ہاں ضرور ہے.